السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاشم کیا نام ہے آپ کا؟ محمد ریحان. ماشاء اللہ ہاشم، آپ کہاں سے ہیں؟ میں مرادآباد انڈیا. ماشاء اللہ ہاشم، آپ عمرہ کے لیے آئے؟ جی. کون سے ایجنٹ سے ویزا لگوایا؟ میں عادل سے آیا ہوں، عادل سے لگوایا ہوں سر. ماشاء اللہ، ان کی سروس کیسی لگی آپ کو؟ بہت بڑھیا، بہت بڑھیا ماشاء اللہ. ماشاء اللہ، مدینہ شریف کی زیارت بھی ہوئی؟ جی. لانڈری برابر ٹائم پہ؟ جی جی، ہر چیز ٹائم پہ ماشاء اللہ. کھانا پینا آپ کے ٹیسٹ کے مطابق ملا؟ سب بڑھیا، بہت بڑھیا ماشاء اللہ. کسی چیز کی پریشانی تو نہیں؟ کوئی پریشانی نہیں کسی بھی طرح. اسٹاف کی طرف سے کوئی پریشانی نہیں؟ نہیں ماشاء اللہ، سب نے کوآپریٹ کیا، بہت اچھا کیا ماشاء اللہ. اچھا، آپ واپس جا رہے ہیں انڈیا؟ جی. وہاں پہ جا کے دوست اب آپ کو کیا پیغام دیں گے؟ میں ہی دوں گا صاحب، راحت ٹریول سے ہی جائیں آپ، ماشاء اللہ بہت اچھا انتظام ہے ان کا اور کافی اچھی، بالکل بھائی جیسا سلوک ہے، بہت اچھا سروس ماشاء اللہ. اچھا، آپ نے جب پاسپورٹ دیا تھا ویزا لگنے کے لیے، جو تاریخ اور ٹائم بولا گیا تھا وہی ٹائم پہ ملا آپ کو؟ جی جی وہی. ماشاء اللہ، اللہ پاک آپ کو عمرہ قبول کرے. آمین. مکہ مدینہ کی بار بار حاضری نصیب فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.